All right reserved to Urdu novel platform strictly prohibited to copy paste. अस्सलाम वालेकुम। सारा मिनाल को यूं ही आते देख फ़ौरन से अपने प्लान पर काम करने लगी थी। मिनाल रिमशा से मिलती फ़ौरन क्लास लेने गई थी। क्लास लेते ही वो बाहर आकर एक जगह बैठ गई थी। मिनाल का मुंह उतरा देख रिमशा ने ही बात का आगाज़ किया था। क्या हुआ, मुंह क्यों उतरा हुआ है तेरा? रिमशा इसके चेहरे के तासरात देखती बोली थी, पापा अपने किसी दोस्त के बेटे के साथ मेरा निकाह फिक्स कर आए हैं, वो भी कल। मिनाल ने बुझे से अंदाज में रिमशा के सर पर बम फोड़ा था। क्या सच? बचाए से हौसला देने के रिमशा खुश होती से गले लगा चुकी थी। ये तो अच्छी बात है, फिर मुंह क्यों गुब्बारे जैसा फूला हुआ है? रिमशा से देखती मजीद गोया हुई थी। यार तुम्हें पता है ना, ये शादी मुझे नहीं करनी, पढ़ना है, पर पापा ने कह दिया सो कह दिया, इनका कहा टाल भी नहीं सकती। मिनाल अदासी से बोली थी, चल छोड़ ना यार, दुआ कर, अच्छा ही होगा, जो भी होगा फिक्र ना कर तू। रिमशा इसे तसल्ली देती बोली थी कि इतने में ही सारा इधर चली आई थी। अरे मिनाल, तुम यहाँ बैठी हो और वहाँ तो जुहान ने तुम्हारे लिए इजहार मोहब्बत कर दिया है। सारा अपनी सहेलियों के साथ मिनाल को देखती थंसिया मुस्कुराहट के साथ बोली थी। इसके अंदाज पर मिनाल ने नासमझी से रिमशा को देखा था। वो देखो ना। सारा ने इशारे से मिनाल की तवज्जो एक दीवार की जानिब करवाई जहाँ मिनाल और जुहान की कई पिक्स लगी हुई थी, जिसे देख मिनाल की आंखें हैरत से फैल चुकी थी। इसे तो अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं हो रहा था। जहाँ एक तस्वीर में वो दोनों लाइब्रेरी में बैठे थे आमने सामने, तो एक में वो ग्राउंड में खड़े थे। ये सब सारा का किया धरा था, जिसे मिनाल समझ नहीं पाई थी। एक इस तरह निकाह होने और दूसरा पूरी यूनी के सामने अपनी तजलील होते देख मिनाल के चेहरे का रंग फक हुआ, आंखों में बेयकीनी सी थी। रिमशा खुद हैरान परेशान खड़ी थी। मिनाल झटके से उठी थी, गुस्से से चेहरा सुर्ख हो चुका था, आंखों में आंसू जारी थे। जहाँ से वो गुजर रही थी लोग अजीब सी नज़रों से इसे देख रहे थे। आखिर एक जगह आकर वो रुकी थी, जो कि एक हाल था जहाँ ये जुहान सबके साथ सिंगिंग कर रहा था और बाकी के मीरजादे झूमकर इसका जोश बढ़ा रहे थे। मिनाल को तो बस वो तस्वीरें याद आ रही थी और लोगों का इसे यूं अजीब नज़रों से देखना। इसे जुहान पर बेहद गुस्सा था। रिमशा भी इसके पीछे भागी थी और सारा लोग भी इसके पीछे गईं, ये सब तमाशा देखने। माहौल में सुकूत तारी था जब मिनाल का नाजुक हाथ उठा और जुहान के गाल पर लगा था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई घटिया इंसान, खुद के साथ मेरा नाम जोड़ने की? तुम जैसे बिगड़े हुए बाप के मीरजादे दूसरों को पाँव की जूती समझते हो क्या? मेरे किरदार पर अगर कोई उंगली उठाएगा तो मैं सीधा इसका मुंह नोच लूँगी, और ये थप्पड़ इसकी सौगात है तुम्हारे लिए। इकट्ठे 3 थप्पड़ मारे थे मिनाल ने से। इसके किरदार को लोगों के सामने शक के घेरे में लाने के लिए ये 3 थप्पड़ भी कम ही थे। मिनाल चीख कर बोली थी, बगैर किसी तफ्तीश के। वो जैसे अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मार चुकी थी। मिनाल को तो पता ही नहीं था वो शेर से उलझ चुकी थी, जब इसे छोड़ने तो बिल्कुल नहीं वाला था। जुहान का चेहरा सुर्ख हो चुका था, कुछ इसके नाजुक हाथ के पड़ने से और कुछ गुस्से से। तो कुछ खबर ही नहीं थी कि ये नाजुक हाथ इस पर क्यों उठाया गया था। आंखों में जैसे शोले से भड़के थे, जबड़े पींजे हुए थे। वहाँ मौजूद हर इंसान को जैसे सांप सूंघ गया था। एक पल को मिनाल इसका चेहरा देखती अंदर तक कांप चुकी थी, जब इतनी आवाज़ में घुराई थी कि वहाँ मौजूद सब पर सख्ता तारी हुआ था। खौफ से इसका चेहरा सफ़ेद पड़ने को था जब जुहान ने इसकी नाजुक कलाई में पकड़ी थी। गिरफ्त में हद दर्जा शिद्दत थी कि मिनाल की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट सी दौड़ी थी। इस नाजुक कलाई को इसकी कीमत अदा करनी पड़ेगी, और साथ तुम्हें भी। जुहान की उंगलियां इसे अपनी कलाई में पविस्त होती में नज़र आ रही थी। मिनाल के मुंह से सिसकी निकली थी, जो बगैर जाने ये सब कर बैठी थी। जुहान ने लफ्ज़ चबा कर अदा किए थे, फिर इसका हाथ झटकता वहाँ से निकलता चला गया। सारा खुश हुई थी कि वो जुहान को मिनाल के खिलाफ करने में कामयाब हुई थी, पर कब तक ये वो शायद नहीं जानती थी। मिनाल वहाँ खड़ी आंसू बहा रही थी। जुहान का जलता लिमस इसे अभी भी अपनी कलाई पर महसूस हो रहा था। रिमशा आगे बढ़ती से वहाँ से लेकर जा रही थी। हर तरफ अजीब सी बातें हो रही थी जो मिनाल की बर्दाश्त के बाहर थी। वो अपनी चीज़ें समेटती जल्दी से यूनी से बाहर निकली थी। आज का दिन कितने तूफान खड़े करेगा ये मिनाल बिल्कुल नहीं जानती थी। कमरे में पहुंचते आयत चीख ही पड़ी थी। इसकी बोल्डनेस को देखती से हद से ज़्यादा गुस्सा आया था। तुम्हें आखिर मसला क्या है? अब मैं कहीं जा भी नहीं सकती, तुम होते कौन हो मुझे रोकने वाले? हाँ, आयत इसे गुस्से से देखती चेहरे पर कड़े तेवर रखती बोली थी, जबकि शहरयार मुस्कुरा रहा था और इसकी मुस्कुराहट ही जानलेवा थी। स्वीटी, इतना गुस्सा नहीं करते। शहरयार इसको बाजू से पकड़ता झटका देकर अपनी जानिब खींच चुका था। इसकी हरकत पर आयत की आंखें फैली थी, गुस्से की वजह से गाल सुड़क हुए थे। शट अप। खुद को इससे छुड़वाते वो गुस्से से घूर आई थी
اور میری سویٹی کو تو شوہر سے بات کرنا ہی نہیں آتا. ویری بیڈ. اب آپ کے لیے ایک سزا ہے. شہریار اسے نارملی مسکراہٹ کے ساتھ ٹریٹ کر رہا تھا جسے دیکھ آیت کو اور غصہ آیا تھا. کیسا ڈھیٹ انسان تھا وہ. تمہیں پتہ ہے تم کتنے ڈھیٹ ہو. دنیا میں ہر قسم کے انسان ہوگے پر تمہارے جیسا ڈھیٹ کوئی نہیں ہے. آیت مسلسل سے خود سے چھڑوا رہی تھی. ہاں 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 سویٹی کتنی اچھی بیوی ہو تم. کتنی جلدی اور اچھے سے تم نے میرے بارے میں جان لیا. امپریسو. شہریار اس کی باتوں کا ذرا بھی اثر لیے بغیر کہکا لگاتا بولا تھا جو آیت کو تباہ گیا تھا. آخر تم مجھ سے چاہتے کیا ہو. جب آیت سے اس کی مضبوط بازوں سے نکلنا ناممکن ہو گیا تو وہ چڑ کر بولی تھی. فی الحال یہ کہ تم میری اجازت کے بغیر کہیں نہیں جاؤ گی. شہریار محبت سے اس کے گال کو چھوتا بولا تھا. اچھا اور میں یہ کس خوشی میں مانوں. آیت ابھی اسی طرح اس کے بازوں کے حصار میں کھڑی تھی. شور ہوں تمہارا اس دکھ میں مان لو. آنکھوں میں چمک لیے وہ کسی کو بھی دیوانہ کر سکتا تھا. چہرے پر مسکراہٹ تھی جسے پڑھنے والے ڈمپل اسے مزید دلکش بنا رہے تھے. اس پر اٹھنے والی ہر نظر اس کے ساتھ کی تمنائی ہوتی پر وہ تو بس اپنی محبوب بیوی کا ساتھ چاہتا تھا جو اسے فراموش کیے بیٹھی تھی. شہری کی بات پر آیت کا مانو منہ ہی کھل گیا تھا. صحیح کہا تم نے. دکھ بہت ہے. بہت چاہتے ہو تم مجھے ایسا کرو میرا دکھ کم ہی کر دو. جاؤ یہاں سے. آیت اسے دیکھتی طنزیہ بولی تھی. شہریار نے آبرو چکایا تھا. وہ کیا ہے سویٹی. محبت کے دکھ کا اپنا ہی مزہ ہے. بات بنانا تو کوئی شہریار سے سیکھ تھا. اوکے سویٹی آفس سے آیا تھا تمہیں شور ہونے کا ثبوت دینے پر رات پر چھوڑتے ہیں. یہ سب ابھی کے لیے جا رہا تھا. اور ہاں سزا کے طور پر تم اب میرے آنے تک اسی کمرے میں بند رہو گی. شہریار اس کے گال پر شدت سے لب رکھتا بولا تھا. اس کی بے باکی پر آیت کا چہرہ سرخ ہوا تھا. کچھ نہیں ہو سکتا. اس ڈھیٹ بے شرم کے ساتھ ہی گزارا کرنا پڑے گا اب. شہریار اسے چھوڑتا کمرے سے نکلتا کمرہ لاک کر چکا تھا. آیت کو لگا تھا کہ وہ مذاق کر رہا ہوگا. آیت نے کمرے کا دروازہ کھولنا چاہا تو وہ کھلا ہی نہیں تھا. شہریار چودھری. آیت غصے سے چینخی تھی. انایا اور ربیہ مال آئی ہوئی تھی اپنے کزن کے ساتھ جو انہیں اسی ہوٹل میں ملا تھا اور ان کی میم سے پرمیشن پر انہیں اپنے ساتھ لے آیا تھا. انایا تم بالکل ٹیڈی بیئر لگ رہی ہو. طلحہ آئس کریم کھاتا بولا تھا. سردی میں ربیہ کو نیا شوق چڑھا تھا آئس کریم کھانے کا. انایا نے کافی منع کیا تھا پر ان دونوں کے زیادہ فورس کرنے پر اسے بھی کھانی پڑی جو آئس کریم کھانے سے پہلے ہی کانپ رہی تھی. آیت اس کی بات سنتی صرف مسکرائی تھی. بھائی ویسے آپ یہاں کیا کر رہے ہیں. کسی کو گھمانے لائے ہیں کیا. ربیہ ان کی طرف دیکھتی میں خیزی سے بولی تھی جس پر ان کی مسکراہٹ گہری ہوئی تھی. اوہو. انایا نے بھی اپنا حصہ ڈالا تھا. یہ سب جو بھی مال آیا ہوا تھا اپنے لیے کچھ خریدنے ان کی نظر ان تینوں پر پڑ چکی تھی. انایا کو یوں کسی لڑکے کے ساتھ ہنستے دیکھ اس کا پارا ہی ہوا تھا. جانے وہ لڑکی اس کے حواسوں پر اس قدر کیوں چھا گئی تھی کہ اس کے بغیر جینا بھی شب سے مشکل تر ہو چکا تھا. ماتھے پر کئی بل پڑے تھے. چہرہ تن سا گیا تھا. سخت تاثرات کے ساتھ اس نے کسی کو کال ملائی تھی اور پھر کچھ منٹوں بعد کال بند کر دی. یہ شب کی نظریں انایا پر تھی. اس کی طرف دیکھتے جیسے اس کے اندر سکون سا اتر رہا تھا. اس کے ہونٹ خود بخود مسکراہٹ میں پھیلے تھے. انایا کو خود پر کسی کی نظروں کی تپش محسوس ہوئی تو اس نے ادھر ادھر دیکھا تھا پر کسی بھی جان پہچان والے کو نہ پا کر وہ پھر باتوں میں لگ گئی تھی. یشب نے خون آلود نظروں سے طلحہ کو دیکھا تھا. کچھ دیر بعد اس کے موبائل پر میسج آیا جسے پڑھ اسے اور زیادہ غصہ آ گیا تھا. غصے سے لمبے لمبے ڈھگ پڑتا وہ وہاں سے نکل چکا تھا. گھر جانے کے بجائے وہ اپنے پرسنل فلیٹ پر آیا تھا جس کی ہر چیز سوہان نے توڑ کر رکھ دی تھی. غصے سے آنکھیں سرخ ہو چکی تھی. ایک طوفان تھا جس کے اندر آگ مچا رہا تھا جو تبھی ٹھنڈا ہوتا جب وہ منال سے بدلہ لے لیتا جبکہ منال کے ساتھ اب اگر وہ کچھ ایسا کرتا تو وہ بھی غلط تھا. گھر پہنچتے منال کافی سہمی ہوئی اور اداس سی تھی اس لیے چپ کر کے اپنے کمرے میں چلی گئی. کل کے فنکشن کے لیے تیاریاں تقریباً مکمل ہی تھی. فریش ہوتی وہ اپنے بیڈ پر لیٹ چکی تھی. سر میں بھی کافی درد تھا. آنکھیں موندے وہ سکون حاصل کرنا چاہتی تھی لیکن اسے سکون کہاں نصیب ہو سکتا تھا. موبائل کی بجتی بھیپ پر اس نے موبائل کان کو لگایا تھا. سپیکر سے ابھرنے والی آواز سن کر منال کا حلق تک خشک ہو چکا تھا. خوف سے چہرہ پھر سے زرد پڑنے کو تھا. اسے اب لگ رہا تھا کہ وہ کتنا غلط کر چکی ہے اس شعر کو چھیڑ کر. جلدی سے وہ فون رکھنے کو تھی جب وہ سخت لہجے میں بولا کہ منال کا ہاتھ رک چکا تھا.
خبردار اگر فون رکھنے کی کوشش کی تو اگلے پل تو مجھے اپنے کمرے میں پاؤ گی، اور اسے محض مذاق مت سمجھنا۔ ذوحان کی آواز اور اس کی وارننگ سنتے اس کی روح کانپی تھی۔ کس مصیبت میں پھنس چکی تھی وہ؟ تمہیں میرا نمبر کہاں سے ملا؟ ہمت کرنے کے باوجود وہ اٹکتے لہجے میں گویا ہوئی تھی۔ ڈارلنگ، چاہنے والے تو کہیں سے بھی کچھ بھی لے لیتے ہیں، اور میں تو تمہارا سب سے بڑا چاہنے والا ہوں۔ ذوحان کے لہجے میں پورا اسراری تھی جو منال پر خوف طاری کر چکی تھی۔ ڈارلنگ، ڈرنے کی ضرورت نہیں، مزہ تو کل آئے گا۔ ذوحان کہتا فون بند کر چکا تھا۔ منال کو اس سے ڈر محسوس ہو رہا تھا، آخر اسے اس کے تاثرات کے بارے میں بھی پتہ لگ چکا تھا۔ اور کل کیا ہونے والا تھا، یہ منال کے لیے فکر کا باعث تھا۔ جاری ہے۔ سو گائز، یہاں اب تک ایپیسوڈ 5 آپ نے ریڈ کی ہو۔ آئی ہوپ کہ آپ کو ناول اچھا لگا ہو۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ، فی امان اللہ، آپ کی رائٹر ریبا افسر۔